اور اتنا مت آیا نہیں کی کرنا ہے خیر نہ پھر بھی وہ پٹ پٹا جہاں میرا کام کم ہو رہا ہے وہ صبح ٹائم ہون آئی ہے سنگل سے بوتل بار سات سو چھ بسر نے بیچی انہوں نے یار گڈی دی میاں چلو کہہ دے چھاپ پر نہیں سنتا یار ہاں